बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ आपका मुआलिज हकीम मोहम्मद आसिम। अपने यूट्यूब चैनल राज़े शिफा में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज जोड़ों के जो दर्द है, जो दबाव है, पट्ठों का खिंचाव है, इसका मसला जो है, ये जो प्रॉब्लम है, ये मर्ज़ आजकल बहुत ज़्यादा आम हो चुकी है। आज आपको ऐसे 3-4 घरेलू इलाज बताएंगे कि इंशाअल्लाह ये जोड़ों की दर्द जो शुरू हो रही हो, जो सुस्ती, काहली ख़ास तौर पर नौजवानों में होती है, आज थोड़ी सी उस पर बात होगी और इंशाअल्लाह आपके ये तमाम मसले जो जोड़ों के साथ वाबस्ता हैं इंशाअल्लाह बेहतर होंगे। इस चैनल को आप सब्सक्राइब लाजमी करें, लाइक और शेयर करें। इंशाअल्लाह अच्छी बात शेयर करना, किसी को बताना भी सदका जारिया है। असल में जोड़ों के दर्द की कई एक अलामात हैं, कई एक वजूहात हैं। अक्सर लोगों में हमने देखा है कि खून की कमी की वजह से उनमें सांस फूलना, तेज़ तेज़ चल नहीं सकते, ज़रा सा सीढ़ियाँ चढ़ना तो सांस फूल जाता है। और उसके अलावा जोड़ों में दर्द, छोटे जोड़ जो है ख़ास तौर पे ये उंगलियों में, या बड़े जोड़ों में दर्द होना, हर वक्त थकावट का रहना, ये खून की कमी की वजह से भी होता है। इसके लिए भी आपको बहुत अच्छा हम आपको नुस्खा एक देंगे। और दूसरा, बाज़ औक़ात मैदे की प्रॉब्लम हो, मैदे के मसाइल हों, खुराक सही तरह हज़म ना हो रही हो, कब्ज़ हो और खुराक सही तरह जुज़्वे बदन ना बन रही हो, उससे भी ये मामले, मैदे की वजह से भी ये मामला बन जाता है, जोड़ों के दर्द का मामला हो जाता है। उसके लिए भी आपको इंशाअल्लाह एक बड़ा अच्छा सा नुस्खा देंगे। और तीसरी वजह, ओवरहाल जिस्म में कमज़ोरी हर वक्त रहना, थकन का एहसास रहना, नींद पूरी ना होने की वजह से भी ये मसाइल पैदा हो जाते हैं। आजकल तो हम रात को 11, 12, 1 बजे तक हम मोबाइल में मसरूफ़ रहते हैं और सुबह लेट उठते हैं। ज़हनी परेशानी, टेंशन और स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेना, छोटी छोटी बातों से परेशान हो जाना, इसकी वजह से भी ये मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो आइए नुस्खे की तरफ आते हैं। एक बहुत अच्छा नुस्खा, जिनको खून की कमी की वजह से ये मामला बनता है, वो अपनी बेशक रिपोर्ट करवा लें। उनका रंग पीला होगा, उनकी आंखें बेरौनक होंगी, उससे भी पता चल जाएगा कि इनको खून की कमी की वजह से है। लेकिन अगर आप एक CBC की रिपोर्ट करवा लें, HB लेवल देख लें, अगर खून की कमी की वजह से हो तो बहुत अच्छा, बहुत ही कमाल का आसान सा नुस्खा है, मज़ेदार सा। आपने ऐसा करना है कि रात को 10 या 11 दाने मगज़ बादाम के गिरियाँ, मगज़ बादाम की 10 या 11 गिरियाँ मगज़ बादाम की पानी में भिगो देनी है। और उसी पानी में आपने 20 से 25 दाने देसी सौंगी के, किशमिश भी कहते हैं, एक सुंदरखानी होती है, एक देसी सौंगी होती है। जो देसी सौंगी है उसके आपने 20-25 दाने उसी पानी में भिगो देने हैं। अगर आप मिट्टी के बर्तन में ये भिगोएं, मिट्टी के गिलास में, मिट्टी के प्याले में भिगोएं तो सबसे बेहतर है। सुबह उठ के आपने पानी को पीना नहीं है, पानी को रहने दें ऐसे ही। उसमें से एक एक गिरी निकाल कर उसका छिलका उतारते जाएं और एक एक गिरी चबाते जाएं और साथ में 2-3 दाने देसी सौंगी के ले लें। इसी तरह एक एक गिरी खाते जाएं और सौंगी के 2-3 दाने लेते रहें, चबा कर खाएं। इससे इंशाअल्लाह आपका 1 माह में या 1.5 माह में इंशाअल्लाह खून का मसला, HB लेवल आस्ता बेहतर होना शुरू हो जाएगा। आप ये मामला करें, इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएगा। दूसरा मसला जो इसका होता है वो है मैदे की वजह से। मैदे की वजह से जो मामला है, उससे भी सांस का चढ़ना, कमज़ोरी, नकाहत, हर वक्त जिस्म थका रहना, सुबह उठने को दिल ना करना थकावट की वजह से, और नींद भी पूरी हो फिर भी सुबह
اٹھا نہیں جاتا تھکاوٹ کی وجہ سے، اس سے بھی اگر جو معاملہ ہوتا ہے اس کے لیے بھی ایک بہت پیارا سا بہت اچھا سا نسخہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اس سے آپ کی بھوک بہتر ہوگی، جب بھوک بہتر ہوگی آپ جو بھی کھائیں گے وہ جزوِ بدن بنے گا، اور جب جزوِ بدن خوراک بننا شروع ہو جائے تو اللہ کے فضل سے چہرے کا رنگ، آنکھوں کا رنگ، جسم کی تھکاوٹ، کمزوری یہ آہستہ آہستہ دور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ کو بھوک بڑھتی جائے گی، اور جو بھی آپ چیزیں کھائیں کوشش کریں کہ اچھی چیزیں یوز کریں، اچھی چیزیں استعمال کریں، بازار کی اشیاء سے پرہیز کریں، خاص طور پہ گھر کا دودھ، گھر میں جو دودھ ہوتا ہے دودھ استعمال کریں، فروٹ استعمال کریں، سبزیاں استعمال کریں، دالیں استعمال کریں، گوشت کرنا چاہتے ہیں تو گوشت استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس میں سب سے پہلے تو ہم دیتے ہیں سونف، جسے ہم بادیان کہتے ہیں، سونف ہوگی، اس کے ساتھ تھوڑا سا کالا نمک۔ میں آپ کو ترتیب بتا دیتا ہوں، اگر 50 گرام سونف لینی ہے آپ نے، 50 گرام سونف، 10 گرام آپ نے فلفل سیاہ کالی مرچ، اور 5 گرام آپ نے کالا نمک لینا ہے۔ اس حساب سے آپ اس کو پیس کے رکھ لیں۔ ½ ٹی اسپون چائے والا آدھا چمچ 1 تا 2 گرام صبح اور شام استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کی بھوک بہتر ہوگی، اس سے آپ کا کھانا پینا بہتر ہوگا، آپ جو بھی کھائیں گے انشاءاللہ جزوِ بدن بنے گا۔ اور دوسرا جو اوورہال ویسے ہی کمزوری ہوتی ہے، جوڑوں میں درد ہوتا ہے، اور ہر وقت تھکاوٹ، سٹریس، پریشانی رہتی ہے، اور بڑے جوڑ جو ہیں ان میں درد بہت زیادہ ہوتا ہے، اٹھتے اور بیٹھتے وقت ذرا دیر لگتی ہے، پٹھوں میں کھچاؤ رہتا ہے، کندھوں میں درد ہوتا ہے، تو اس کے لیے ٹانگوں میں درد ہے، کھچاؤ ہے، اس کے لیے ایک نسخہ بہت پیارا ہے، بہت اچھا ہے، ہم استعمال کرواتے رہتے ہیں، کوئی مہنگا بھی نہیں، عام سا نسخہ مل جائے گا۔ پہلے تو آپ نے یہ کرنا ہے، پہلا نسخہ جو بتا رہا ہوں وہ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ 1 گلاس دودھ لینا ہے، اس میں 1 گرام آپ نے ہلدی کا پاؤڈر ڈالنا ہے۔ ہلدی آپ نے کوشش کرنی ہے ثابت لے کے آنی ہے، ثابت لے کے آئیں، اور خود اس کو کوٹ کر یا گرائنڈر میں گرائنڈ کر کے پیس کر رکھ لیں۔ بازار کی ہلدی جو بازار سے پسی ہوئی ہوتی ہے وہ آپ نے نہیں لینی، ثابت ہلدی عام مل جاتی ہے، تھوڑی سی کوشش کریں۔ ایک تو وہ ہلدی لے کر آنی ہے آپ نے، 1 گلاس گرم دودھ لے لیں یا 1 کپ گرم دودھ لے لیں، 1 گرام جتنی بادام کی گری ہوتی ہے اتنی ہلدی اس میں ڈالیں، اور اس کے بعد جب وہ گرم ہو جائے تو اس کو آپ گلاس میں ڈال کر اس وقت آپ نے شہد ڈالنا ہے، چینی نہیں ڈالنی، اس وقت آپ نے شہد ڈالنا ہے جب آپ نے گلاس میں ڈال لینا ہے ہلدی والا دودھ، اور اس میں شہد ڈال کر یہ آپ پئیں صبح یا رات، ایک ٹائم یہ پئیں، اور اس کے بعد ایک آپ کو کھانے کے لیے بہت اچھا مغزیات کا نسخہ بتاتے ہیں، آپ کو عام مل جائے گا، عام سا نسخہ ہے لیکن اس کے رزلٹ بہت اچھے ہیں۔ کالے چنے بھنے ہوئے 1 پاؤ، مغز بادام 1 پاؤ، اشگندھ نگوری جسے اشوگندھا بھی کہتے ہیں، اشگندھ نگوری 100 گرام، یہ تینوں چیزیں آپ نے پیس کے رکھ لینی ہے، کسی ڈبیا میں محفوظ کر لیں۔ آدھا چمچ یا 1 چمچ صبح 1 چمچ شام، آپ ویسے کھا لیں، دودھ میں اس کو حل کر کے کھا لیں، انشاءاللہ اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے۔ آپ جب یہ چیزیں استعمال رکھیں گے آپ کا جسم خود بتائے گا کہ آپ آہستہ آہستہ بہتر ہو رہے ہیں، آپ کی تھکاوٹ دور ہوتی جائے گی، آپ کی جو کندھوں کی درد ہے، ٹانگوں کا کھچاؤ ہے، ٹانگوں کے درد ہے، سو کر جب بندہ اٹھتا ہے تو اس وقت جسم بے جان، سستی، کاہلی ہوتی ہے، وہ بہتر ہوتی جائے گی، آہستہ آہستہ انشاءاللہ یہ معاملے بہتر ہوتے جائیں گے۔ اور کوشش کریں کہ آپ سیر لازمی کریں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ کو، آپ کے اہل خانہ کو، ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ جی۔